बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 14 अक्टूबर है, 2025 है। इस वक्त जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ज़ायचे में अगर शारगान को पढ़ा जाए तो आज के सितारे जो हैं, सबसे पहली बात यह है कि आज ख़ान साहब के ज़ायचे को थारोली मैं आपसे के साथ डिस्कस करूँगा कि सूरत-ए-हाल है क्या और हम क्या समझ रहे हैं और ज़ायचा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, और इसको समझने की और पढ़ने की और बताने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, जो हमारा आज तक का डेटा कलेक्शन है। ख़ान साहब के ज़ायचे के तीसरे खाने में इस वक्त दोस्तों प्लूटो बैठा हुआ जो 1 दर्जे रिवर्स है। नेपच्यून के ज़ायचे के 5वें खाने में 0 दर्जे पर रिवर्स है। रास और ज़ुहल जो है इनके ज़ायचे के चौथे खाने में है और ज़ुहल यहाँ रिवर्स है। और इससे आगे चलें तो यूरेनस इनके ज़ायचे के 7वें खाने में 0 दर्जे पे रिवर्स है। चाँद और मुश्ती का किरान हो चुका है ख़ान साहब के ज़ायचे के 8वें खाने में, और 10वें खाने में ज़म बैठा हुआ है। और ये जो इस वक्त ज़ुहरा है वो 0 दर्जे पे बुर्ज मीज़ान में पहुंचा है, और यहाँ पे शम्स 21वें दर्जे पे है। और उसके साथ साथ ये जो ज़ुहरा है इसकी नज़र जो है प्लूटो के साथ हो चुकी है, और ख़ान साहब के ज़ायचे के 12वें खाने में मरीख़ और अतारद बैठे हुए हैं। अब यहाँ पे जो मरीख़ और अतारद का किरान है, एक तो ये अब बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि आज ज़ायचे में मरीख़ 14 दर्जे पे है, 15वें दर्जे पे जा रहा है, और अतारद उसके पीछे 10 से 11वें दर्जे पे जा रहा है। लिहाजा हद इत्तिसाल शुरू हो चुका है। ये आप ऐसे समझिए कि जैसे कोई शिकारी है और उसने शिकार पकड़ना है, अब वो दबे पाँव आहिस्ता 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 आगे बढ़ रहा है। तो ख़ान साहब के ज़ायचे के 12वें खाने में ये जो किरान हो रहा है मरीख़ का और अतारद का, ये आप समझिए कि बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि मरीख़ इसी घर का मालिक है। और ज़ायचे पैदाइश में जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि उनके ज़ायचे के 11वें खाने में जो ज़ुहल है पैदाइशी वहाँ था, आज वहाँ ज़ुहरा पहुँच चुका है, 0 दर्जे पे है, और इसकी 7 तरीन नज़र प्लूटो के साथ है, और प्लूटो की 7 तरीन नज़र यूरेनस के साथ है, यूरेनस की 7 तरीन नज़र नेपच्यून के साथ है, नेपच्यून की 7 तरीन नज़र जो है इसी ट्रायंगल में होती हुई फिर दोबारा ज़ुहरा के साथ जा मिलती है। मकसद कहने का ये है कि एक बहुत बड़ा कम्युनिकेशंस हैं सितारों की जो आपस में इस वक्त चल रही हैं। तो ख़ान साहब के ज़ायचे का पहला खाना भी तकड़ा हो चुका, ख़ान साहब के ज़ायचे का चौथा खाना भी तकड़ा हो चुका, ख़ान साहब के ज़ायचे का आप समझिए तीसरा खाना, नौ 5वां खाना, 9वां खाना, ये सब चीज़ें इस वक्त थोड़ा बेहतर हैं। ज़ायचे पैदाइश में जो ख़ान साहब के सितारे हैं वो इस वक्त उनके सपोर्ट की पोजीशन में 100% आ चुके हैं। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि जनरली ज़ायचे में जो मरीख़ का और अतारद का किरान है बुर्ज अकरम में, ये बहुत अहमियत रखता है। सूरत हाल बहुत शिद्दत के साथ ख़ान साहब के हक़ में बेहतर होती आ रही है। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि ज़ायचे में जनरली ज़ायचे में ज़ुहल की, मरीख़ की और उसके साथ साथ मुश्तरी की आपस में साद नज़रात शुरू होने वाली हैं। मरीख़ अभी 14 दर्जे पे है, और जो ही ये आने वाले 2-3 दर्जे और तय करेगा, मतलब आज 15 दर्जे पे समझें कि मरीख़ 15वें दर्जे पे अपना सफ़र तय कर रहा है, और 8 दर्जे का हद इत्तिसाल बाकी है इसका मुश्तरी का मरीख़ के साथ, और मरीख़ का हद इत्तिसाल जो है वो ज़ुहल के साथ। ये 3 सितारों की जो बहुत बड़ी ट्रायंगल बन रही है, आप ऐसे समझिए कि चीज़ें खिसक रही हैं, और इमरान ख़ान के जो मुखालफिन हैं, हर आने वाला दिन उनके लिए परेशानी ला रहा है। ख़ान साहब के ज़ायचे में मैं स्पेशली ये समझता हूँ कि ऑन रिकॉर्ड रहे कि वो जो हमने ज़ायचे में अंदाज़ा लगाया था कि ख़ान साहब एक बाउंसर मारेंगे, उन्होंने जो अली अमीन गंडापुर को तब्दील करके नए MPA साहब जो थे, नए वज़ीर आला को लाए हैं जो सिर्फ़ MPA थे। अब ये जो नया आने का वक्त है कल का उनका, वो बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि ज़ायचे में जो मुश्तरी है चाँद उसके साथ बैठा हुआ था। जो चीज़ें तब्दील होती हैं इन्हीं सितारों के मातहत, इन सितारों का उनके साथ बहुत बड़ा ताल्लुक़ होता है।
اور اس کے لیے میں نے عرض کیا نا کہ جو اب صورتحال ہوگی اور یہ جو عطارد کا مقام ہے، عطارد اور مریخ کا، یہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ یہ ایسے سمجھیے کہ صورتحال کچھ کی کچھ ہونے والی ہے۔ آنے والے وقت میں خان صاحب کا ذائچہ، جو یہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ ان کے ذائچے کے خانہ امید کا ستارہ خانہ امید میں پہنچ چکا، اور اس کو جو بہت بڑے ستارے ہیں انہوں نے اپنی کمیونیکیشن کر دی، طاقت دے دی۔ آپ سمجھیے کہ مقدر کی یاوری جو ہے نا وہ کھڑی ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اور یہیں سے میں آپ سے عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں جو عمران خان کے مخالفین کا میں نے آپ کو ذائچہ بتایا تھا کہ وہ شدید مشکلات کا شکار ہیں، ان کے ذائچے میں بھی مشکل لانے والے ستارے مریخ اور عطارد ہیں۔ بہت آپ سمجھیے کہ تبدیلیوں کی سمت میں باتیں ہیں۔ اس سے اگلی دلیل بھی آنے والی ہے، جو آنے والے اگلے ماہ میں آئے گی، جب مریخ اپنا برج چینج کرے گا، صورتحال کچھ اور ہو جائے گی۔ لیکن یہاں ذائچے میں جو ہی 23 اکتوبر 2025 کا سورج طلوع ہوگا تو سورج اپنے حبوط کے خانے سے نکل کے خان صاحب کے ذائچہ پیدائش کے 12ویں خانے میں آ جائے گا، اور اس کا سورج کا خان صاحب کے ذائچے میں کوئی خاص اثرات اس کے نہیں ہیں۔ لیکن جب یہ برج اکرم میں جائے گا، اس دفعہ مریخ وہاں پہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوگا، عطارد بھی وہیں ہوگا، اور میں نے عرض کیا کہ چاند جب غروب ہوگا تو چاند اس دفعہ غروب بھی برج اکرم میں جا کے ہوگا، سورج کے بالکل پیچھے، اور یہاں پہ سورج کو حبوط ہوتا ہے۔ عمران خان کے مخالفین کے ذائچے میں یہ چھٹا خانہ ہے، لہٰذا ان کے لیے مشکلات کا دور کا آغاز ہو جائے گا۔ ذائچے کے مطابق یہ 4 ستارے خان صاحب کے جو مخالفین ہیں ان کے ذائچے کے، خان صاحب کے ذائچے میں ان کے مخالفین کے ذائچے کو پڑھا جائے تو ان کے مخالفین کے ذائچے میں چھٹے خانے میں یہ ستارے آ جائیں۔ چھٹے خانے میں جب کسی کے بھی ستارے آتے ہیں تو صورتحال آپ سمجھیے کہ مشکلات کی سمت میں جاتی ہے۔ جس سمت میں آپ جانا چاہ رہے ہوتے ہیں اس سمت میں راستے بند ہو جاتے ہیں، بلکہ آپ کے جو ان کے جو عمران خان کے مخالفین جو ہیں، ان کی جو دشمن ہیں وہ ایکٹیو ہو جائیں گے۔ اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہر آنے والا دن ستارے اب ایک دوسرے کے ساتھ جیسے جیسے کمیونیکیشن کریں گے، چیزیں بہت شدت کے ساتھ تبدیل ہوں گی۔ اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ زہرہ نے، جو میں نے آپ کے کہا کمیونیکیشن میں ان ہو چکا ہے، آنے والے وقت میں مریخ بھی اسی کمیونیکیشن میں ان بڑے ستاروں کے ساتھ دوبارہ ان ہونے والا ہے۔ اب یہ جو چیزیں ہیں یہ خان صاحب کو مزید سٹرونگ کریں گی، اور عطارد کا مطلب طالب علم بھی ہیں اور اساتذہ بھی ہیں اور سوشل میڈیا سے تعلق رکھنے والے بندے بھی ہیں۔ تو مریخ یہاں پہ اپنی طاقت عطارد کے حوالے کرے گا۔ مریخ بھی طاقتور رہے گا لیکن عطارد اس کے ساتھ مل کے اور طاقتور ہو جائے گا، اور چاند جب یہاں پہنچے گا، سورج بھی یہاں ہوگا، تو یہ جو 4 ستارے ہیں یہ ایک موو چلائیں گے عمران خان کے مخالفین کے لیے، اور یہ جو موو چلتی ہوئی نظر آئے گی اسی مہینے کے اسی قمری مہینے کے آخری دنوں کے بعد، جو ہی چاند طلوع ہوگا، چاند پھر جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ جن ستاروں کے ساتھ پازیٹیو یا نیگیٹو کمیونیکیشن کرے گا وہ باتیں اس طرف جائیں گی۔ لیکن اس دفعہ جو چاند طلوع ہوگا وہ خان صاحب کے ذائچہ پیدائش کے پہلے خانے سے اپنے سفر کا آغاز کرے گا۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں سے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب ایک باؤنسر ماریں گے، تو عمران خان کا دوسرا باؤنسر تیار ہو چکا ہے، انہوں نے مائنڈ بنا لیا ہے، اور وہ کب مارتے ہیں اس کے سلسلے میں چاند کی کمیونیکیشن مکمل ہو چکی ہے۔ آنے والے چند دنوں میں عمران خان کا ایک بہت بڑا دوسرا باؤنسر آنے والا ہے۔ اس ذائچے کے حوالے سے خان صاحب کے جو مخالفین ہیں ان کی نیندیں آپ سمجھیے اڑنے والی ہیں، اور مشکلات ان کے دروازے پہ دستک دے رہی ہیں۔ یہی دوستوں ہمارا اندازوں کا علم ہے۔ میں احباب بہت کمنٹس کریں گے، میں یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں، یہ ہمارا ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے۔ خالق کے فیصلے ایک مخلوق نہیں جان سکتی، تو ہمارا اندازہ یہی ہے، علیم ذات اللہ کی ہے، بطور انسان ہمارا علم تھوڑا ہے اور ناقص ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں جیسے چیزیں آگے جائیں گی فردر آگے بات کریں گے انشاءاللہ۔ دوستو ہماری دوائی پولی کی اور ماشاءاللہ بہت لوگ اس کو پسند کر رہے ہیں،
ہماری یہ دوائی دنیا طب کی واحد میڈیسن ہے جو آپ کے جسم میں موجود فاسد مادوں کو نکال دیتی ہے۔ جن احباب نے، جن دوستوں نے اسے استعمال کیا، الحمدللہ وہ بڑے خوش ہیں۔ آپ بھی ہماری اس دوائی کو منی بیک گارنٹی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دوائی آرڈر کرنے کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کیجیے۔